बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नेक तमन्नाओं, नेक ख्वाहिशात, शुभकामनाओं के साथ दिल की गहराइयों से सुनने वाले, देखने वाले, दुनिया के किसी भी मुल्क में बसने वाले तमाम दर्शकों को, तमाम चाहने वालों को एक बार फिर सलाम अर्ज़ करता हूँ। देखिए दोस्तों, आपके सामने ये जो पोस्ट नज़र आ रही है 5 साल पुरानी है। यानी 5 साल पुरानी का मतलब ये है, पोस्ट तो अभी की है, लेकिन जो आदाद शुमार स्टैटिस्टिक इसमें दिए गए हैं, एड्रेसेस दिए गए हैं, वो एक तजुर्बाती तौर पर दुनिया में डिजिटल करेंसी पाई को बनाने के लिए एक तजुर्बा किया गया था। और उस तजुर्बे की बुनियाद पर दुनिया के तमाम कंट्रीज़ को 2 मिलियन पाई दिए गए थे। 2 मिलियन पाई का मतलब तकरीबन 20 लाख पाई दिए गए, ताकि दुनिया में जो डिजिटल करेंसी का फ्यूचर है उसको किस तरीके से ऑन किया जाए और किस तरीके से यूटिलिटीज़ और फिएट करेंसी में इसको इस्तेमाल करके आवाम में मकबूल किया जाए। देखिए, जब तक कोई सिस्टम, कोई नेटवर्क, कोई कोइन उस वक्त तक कामयाब नहीं होती जब तक कि वह आवाम में मकबूल ना हो। और पाई नेटवर्क और पाई कोइन आवाम में बेहद मकबूल है और पूरी दुनिया इसके ऊपर काम कर रही है। अब हमने आपको ये जो पोस्ट दिखाई है, जिसमें आप देख सकते हैं 5 ईयर्स आगो, तकरीबन तमाम जो एड्रेसेस हैं उसके आगे आपने 5 ईयर्स आगो देखा होगा। तो दुनिया में 240 से ज़ायद कंट्रीज़ हैं, तो वहाँ तजुर्बाती तौर पर ये काम किया गया है और उसके अच्छे नतीजे आए। और ये सारा तजुर्बा जो है पाई कोइन के ऊपर किया गया है। और इसी हवाले से मैं आपको एक सर्टिफिकेट भी दिखाता हूँ, ताकि आपको पता चले कि इस हवाले से कितना काम किया जा चुका है। देखिए दोस्तों, ये है वो ट्रेडमार्क, ये है वो रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट जो अमेरिका की जानिब से जारी किया गया है। और ये एक बहुत बड़ा माइलस्टोन है, एक बहुत बड़ा संग मील है जिसे पाई नेटवर्क ने ऑफिशियली जारी किया है। और ये इस बात की तरफ वाज़ेह तौर पे इशारा देता है कि पाई नेटवर्क ने सर्टिफिकेट हासिल करके अमेरिका के जितने भी जो कानूनी कार्रवाइयाँ उसको कंप्लीट कर लिया है। और उसका जो लोगो है, आप देख रहे होंगे, पाई नेटवर्क का जो लोगो है उसको भी मंजूर कर लिया गया है। और ये मंजूरी पाई नेटवर्क की एक बहुत बड़ी कामयाबी है। तो दोस्तों, ये जो तमाम काम शुरू होते हैं इसके पीछे काफ़ी अनथक मेहनत होती है। और ये अब का नहीं है, काफ़ी पुराना काम है और अब जाके ये सन 2024 में मंजूर हुआ है। तो उसकी तफसीलात देखते हैं तो पता चलेगा आपको कि पाई कोर टीम ये काम कब से कर रही है, ताकि उसको पाई लोगो और दीगर जो पाई नेटवर्क से ताल्लुक़ रखते हैं उसका जो सर्टिफिकेट है वो मिल जाए। और ये सर्टिफिकेट मिलना दरअसल पाइनर की कामयाबी है। अगर हम इसकी तफसीलात को जानना चाहेंगे तो हमें इस पोस्ट को पढ़ना पड़ेगा, ताकि हमें पता चले कि पाई नेटवर्क ने ये कैसे कामयाबी हासिल की। तो जब हम पाई नेटवर्क के जो ट्रेडमार्क ऑफिस को देखते हैं, USPTO को देखते हैं, तो इसमें बाज़ाब्ता तौर पर ट्रेडमार्क रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट जारी कर दिया गया है, जो इस प्रोजेक्ट के लिए अहम कानूनी और ब्रांडिंग के तौर पे इसको तस्लीम करने के मुतरादिफ है। अगर हम ट्रेडमार्क की तफसीलात जानना चाहें तो हम वो भी देख सकते हैं, रजिस्ट्रेशन नंबर भी देख सकते हैं। आप देख सकते हैं 7395944 जो उसका रजिस्ट्रेशन नंबर है। और जो उसका ऑनर है पाई कम्युनिटी कंपनी कैमन आइलैंड्स। तो पाई कम्युनिटी जो है इसकी जो है मालिक है। और कोड की गई क्लासेस के बारे में बताया। क्लास नंबर 9 ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के ज़रिए क्रिप्टो करेंसी के लिए जो लेन देन को मुनज़्ज़म करने के लिए डाउनलोडेबल सॉफ्टवेयर। फिर क्लास नंबर 42 के बारे में बताया गया कि क्रिप्टो करेंसी की माइनिंग, ट्रांजैक्शन और उसका जो नज़्म व ज़ब्त है, इसका इंतज़ाम है,
انکرپشن ہے، اسکیننگ ہے، سیکورٹی ہے، اور نان ڈال، لوڈ بیل، سافٹ ویئر سروسز، یہ تمام چیزیں یہاں انہوں نے دکھائی ہیں جو ٹریڈنگ کے لیے استعمال کی جائے گی۔ اس کا تاریخ کے حوالے سے بتایا، کلاس 12.9 دسمبر 2018 اور کلاس 7.42 سن 2018 7 اکتوبر۔ تو یہ تمام وضاحت کر دی گئی ہے، اور مال کی وضاحت بھی کر دی گئی ہے کہ یہ ایک اسٹینڈرڈائز جو زرد یعنی پیلے رنگ کا جو پائی لوگو ہیں، جس کے اوپر 2 زرد جو ڈاٹ بنے ہیں جو دراصل انسانی شکلوں کی نمائندگی کرتے ہیں، یہ سب ایک یلو دائرے میں اور جامنی رنگ کے پس منظر کو دکھایا گیا ہے، اور اس مارک کے جو کلر ہیں جامنی اور یلو کو اس کے نمایاں پہلو کے طور پر دعویٰ کیا گیا ہے۔ تو یہ دوستو یہ ٹریڈ مارک پرنسپل رجسٹریشن کے تحت رجسٹرڈ کیے جاتے ہیں۔ دوستو یہ جو سرٹیفکیٹ ہے لوگوں کے تعلق سے آپ دیکھ رہے ہیں، آپ کے سامنے اس لوگوں کے بارے میں بتایا گیا، اس کے تمام قانونی حقوق رجسٹرڈ ہو چکے ہیں۔ اب اس لوگوں کے اوپر کوئی دعوے دار نہیں ہے، اس کا دعوے دار پائی کور ٹیم ہے، پائی کمیونٹی ہے، اور تیسرا کوئی دعوے دار نہیں ہے۔ تو یہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے، ایک بہت بڑا سنگ میل ہے، ایک مائل اسٹون جو ہے پائی نیٹ ورک نے پائنر نے اچیو کیا ہے۔ تو دوستو یہ تھی کچھ کامیابی پائی نیٹ ورک کے سلسلے میں جو ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں اسی سلسلے میں پائی کے تعلق سے جی سی بی ویلیو کی ہم بات کرتے ہیں، تو اب جی سی بی ویلیو کے تعلق سے کچھ اور پوسٹ دیکھتے ہیں۔ تو فرینڈس، پائی نیٹ ورک کے حوالے سے، اسٹیبل پرائس کے حوالے سے، اسٹیبل کوئن کے حوالے سے، اور جو جی سی بی ویلیو ہے $3,14,159 کے حوالے سے، ایکو سسٹم میں ایک ڈی سینٹرلائز فائنانس سسٹم کے اندر یعنی انٹرنل سسٹم کے اندر ایک سائمولیشن کی گئی ہے۔ سائمولیشن کا مطلب ہوتا ہے ایک ایسا تجربہ کہ جو اصل تجربے سے پہلے کیا جاتا ہے، اسے سائمولیشن کہتے ہیں۔ اور یہ سائمولیشنس آپ اگر ٹریڈنگ کرتے ہیں تو سب کو دیے جاتے ہیں تاکہ وہ اس کے اوپر ورک کر کے کچھ سیکھ سکیں۔ تو یہاں سیکھنے کا ایک عمل ہوتا ہے کہ کس طریقے سے جو ہم ڈیفائی فائنانشیل سسٹم کو آن کر رہے ہیں، اگر اس میں $3,14,159 کی پرائز آتی ہے تو وہ کسی طریقے سے ورک کرتی ہے اور اس کے کیا نتائج آتے ہیں۔ تو اس سلسلے میں جو پائتھون لینگویج ہے اس کو استعمال کیا گیا ہے، اور ہم پائتھون لینگویج کے متعلق بھی آپ کو جانکاری دے چکے ہیں، اس لیے ہم تھوڑا آگے دیکھتے ہیں۔ تو جب یہ پائتھون جو ہے سب سے اپ گریڈ لینگویج کہلاتی ہے، تو اس کو انٹرنل سسٹم میں انٹیگریٹ کیا گیا ہے، اور جو اسٹیلر کور ورژن ہے وہ 19.6.0 ہے، اور جو ایڈوانس کہلاتا ہے۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ جو آپ دیکھیں گے جو ہم اس کی کم سے کم جو گیس فیس ہوتی ہے اس کو بھی ہم دیکھ لیتے ہیں۔ 0.0001 پائی ٹرانزیکشنس ہوتی ہے جو اس عمل کے نتیجے میں جو یہ ابھی سائمولیشن کیا گیا، تو یہ جو ٹرانزیکشن ہوئی اس کی فیس کے حوالے سے یہ تمام باتیں انہوں نے چیک کی ہیں، اور جی سی بی ویلیو کے جو کامیابی ہوئی ہے اس سائمولیشن میں اس کی یہاں پر انہوں نے تفصیلات دی ہیں۔ تو اس قسم کی تفصیلات ہم آپ کو اکثر دیتے رہتے ہیں تاکہ آپ کو یہ اندازہ ہو کہ پائی کور ٹیم ابھی بھی جو جی سی بی ویلیو ہے $3,14,159 اس حوالے سے مسلسل ورکنگ کر رہی ہے، تاکہ جی سی بی ویلیو کے حوالے سے جو انٹرنل سسٹم میں کسی قسم کی کوتاہی کوئی کمی نہ رہ جائے، کیونکہ جب یہ ڈی سینٹرلائز سسٹم ہو جاتا ہے تو پھر آپ اس کو چینج نہیں کر سکتے، اور جو سسٹم آن ہو گیا پھر اس میں نہ ہی رد و بدل کیا جا سکتا ہے، اور نہ ہی اس میں ایڈ کیا جا سکتا ہے، نہ ہی اس میں کسی قسم کی کمی کی جا سکتی ہے۔
تو یہ تمام مسئلے مسائل ہوتے ہیں ڈیسینٹرلائز سسٹم کے اندر، کیونکہ ڈیسینٹرلائز سسٹم کے جو آنر ہوتے ہیں ہر شخص ہوتا ہے جس کا اپنا ذاتی موبائل ہے اور وہ اس کے اوپر مائننگ کر رہا ہے، تو اس لحاظ سے وہ جتنی بھی ورکنگ کرتا ہے، جتنی بھی مائننگ کرتا ہے، جتنی بھی پائی حاصل کرتا ہے، وہ اس کا آنر ہوتا ہے، اس میں کوئی بھی دخل اندازی نہیں کر سکتا، اس لیے یہ سسٹم ڈیسینٹرلائز سسٹم کہلاتا ہے۔ تو دوستو آج کی یہ جانکاری تھی جو میں نے آپ کو دی ہے۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کیجئے، کمنٹس کیجئے، سبسکرائب کیجئے اور ہمیشہ اپنی دعا میں یاد رکھیے۔ اپنے سے زیادہ اپنے والدین کا خیال کیجئے، والدین کی دعائیں جنت کی ہوائیں۔ اللہ حافظ۔